امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین صدیق اکبر صدیق اکبر میرا دل اور میری جان کہتی ہے پہ ہم زبان دل بنا تیرا مکان جانا شینے جانے جان ہر پل ہے میرا بیان عشق کی ہے داستان میرے مرشد با خدا میرے مرشد با خدا صدیق ہے جانشین مصطفیٰ صدیق ہے ابو بکر ابو بکر ابو بکر جانشین مصطفیٰ صدیق ہے یہی پہلے خلیفہ بالیقین ہے یہی پہلے خلیفہ بالیقین پہلے مومن با خدا پہلے مومن با خدا صدیق ہے جانشین مصطفیٰ صدیق ہے میرے مولا صدیق میرے آقا صدیق میرے مولا صدیق میرے آقا صدیق تیری باتوں کی کوئی وقعت نہیں تیری باتوں کی کوئی وقعت نہیں جب نبی نے کہہ دیا جب نبی صدیق ہے جانشین مصطفیٰ صدیق ہے ابو بکر ابو بکر یار غار مصطفیٰ یار غار مصطفیٰ امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین نام عبداللہ سر یار غار و ہم سفر سلطان دین سایہ نور خدا صدیق ہے کوئی پوچھے کون ہے افضل بتا بول دینا برملا صدیق ہے دل اور میری جان کہتی ہے پہ ہم زبان دل بنا تیرا مکان جانا شینے جانے جان ہر پل ہے میرا بیان عشق کی ہے داستان جانشین مصطفیٰ صدیق ہے ابو بکر ابو بکر ابو بکر جانشین مصطفیٰ صدیق ہے
ایک ہے جانشین مصطفیٰ سے ایک ہے ابو بکر ابو بکر ابو بکر ابو بکر سیدی ابو بکر سیدی کہتی ہے پہ ہم زبان حضرت ابو بکر دل بنا تیرا مقام حضرت ابو بکر جانا شین جان جان حضرت ابو بکر ہر پل ہے میرا بایاں حضرت ابو بکر عشق کی ہے داستان